السلام علیکم دوستو، کی حال چال ہے؟ اج اسیں آئے ہیں بن آدم دسا نیم جا خان وچ، تے آئے ہیں تے ایک 6x6 دا خسپیٹ دی فٹنگ واسطے۔ اے خسپیٹ جڑے ہے نا، دو پچھلے سال لائے سی، تیسرا ہن جڑا ہے نا اس سال لایا۔ خسپیٹ دا اس سائڈ تے دا ٹائمر لگا ہوا جڑا پانی کنٹرول واسطے، یہ بالکل سامنے نماز والا یعنی کہ مسجد انہوں نے بنائی ہے۔ یہ بھی پیمائش تقریباً 6x6 ہی ہے۔ مسجد مدرسہ بند آ، اس واسطے یہ بند آئی دی چھٹیاں کی وجہ تو۔ دیکھو تمہیں یہ ٹائمر لگا وا، دو خاص پیڑوں کا ایک ہی ٹائمر لاتا، ایک ٹائمر لگا وا۔ دیکھ دسگاہ نازہ تجویز والے حصے جو نو خس پیڈ اِسی بنا کے لایا وا، اج دکھانے ہیں۔ انہوں نے دوسری سائڈ سے یہ جڑا نا پکے کا بندوبست کیا، وہ بھی تمہیں اِسی ویو دکھانے ہیں۔ یہ پکا لگا ہوا ماشاء اللہ، بکول استادوں کے بہترین ٹھنڈک، بہترین کولنگ، اور گرمیاں بڑے سکون دیا لگ گیا۔ اندر دا حال پورے کمرے کا ٹمپریچر، یعنی کہ اندر بہ کے تمہیں یہ محسوس نہیں ہوتا کہ بھی گرمی ہے۔ الحمد للہ بہترین سیٹنگ دیکھو، زبردست کی انہوں نے اپنی۔ اچھا ٹائم پنکھا لیا کے دے دیں، پکے کی سیٹنگ خود کی جاتی ہے، یہ سیٹنگ تو اِسی نہیں کر کے دیں، پہلے دس رکھے اِسی نہیں دیا۔ تمہیں اِسی دکھاؤں کہ دوسرے کمرے کے جڑا اس کمرے دو ونڈو آ، ایک ونڈو کے انہوں نے جڑا ہے نا یہ 6x6 کا بس پینڈ آیا ماشاء اللہ، ایڈی کمرہ وہ 6x6 ماشاء اللہ بہترین رہی نا۔ خسپڑ لگا ہوا یہ ان شاء اللہ، تمہیں اِسی باہروں بھی یہ ویو دکھاؤں۔ یہ پکے کا باہر کا حصہ چل رہا، یہ خسپڑ لگا ہوا۔ آ خس پیڈ 6x6 پیمائش ہے جی، یہ دستیا نہیں ہے۔ کسی ٹائم بھی تھی اوپر چکے ان باہر کر سکتے ہو، باہر کٹ کے تھے ٹینکی کی صفائی صاف صوف کر کے رکھ سکتے ہو۔ دوسری سائڈ سے دو خس پیڈ لگے ہوئے ہیں، ایک پچھلے سال کا لگا، دوسرا اس سال لایا، وہ بھی تم دکھانے ہیں۔ پچھلے سال کا لگا ہوا اگلا جڑا وا وہ اج فٹ کیا، پانی کا انہوں نے بندوبست نہیں نال کیا، پمپ ٹینکی لا کے پانی پا دیتا۔